ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی تو ناظرین کرام, مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جناب, یہ اڈیالہ جیل کے باہر کے مناظر ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ کس طرح سے گرفتار کر رہی ہے. پی ٹی اے کی لیڈرشپ جو ہے تقریباً مکمل لیڈرشپ جو ہے میں یوں کہوں گا, کیونکہ جو جو افراد گرفتار ہوئے ہیں وہ پی ٹی اے کے ٹاپ کی لیڈرشپ ہے جو کہ گرفتار ہوئی ہے, اور گرفتاری کی کوئی خاص وجہ جو ہے وہ بھی ابھی تک سامنے نہیں آ سکی, یعنی کہ پولیس کی جانب سے بھی کوئی خاص جو ٹھوس وجہ ہے وہ سامنے نہیں جو ہے ڈسکلوز کی گئی کہ ان کو کس وجہ سے گرفتار کیا گیا ہے. یہ معاملہ دراصل یہ ہوا ہے کہ یہ پی ٹی کی لیڈرشپ جن میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب جو ہے اس کی قیادت میں جو ہے وفد جو ہے وہ آج معمول کے مطابق اڈیالہ جیل کی جانب رواں دماں تھا, اور وہ عمران خان سے ملاقات کرنا چاہ رہا تھا. تو اسی دوران جیسے ہی وہ وہاں پہ پہنچے تو جو اڈیالہ جیل کے باہر پولیس کی باری نفری کھڑی تھی انہوں نے ان کو گرفتار کر لیا, اور گرفتار ہونے والے رہنماؤں میں شامل ہے جناب اپنا آپ کا جو عمر ایوب ہے پی ٹی اے کا اپوزیشن لیڈر وہ گرفتار ہوا ہے, اس کے ساتھ ساتھ شبلی فراز اس میں شامل ہیں, یہی نہیں حامد خان بھی نظر آ رہے ہیں ویڈیو میں, اور اسد کیسر جو ہے وہ بھی ناظرین کرام اس میں گرفتار ہوئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ عالیہ حمزہ کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے جو کہ حال ہی میں جو ہے وہ ان کو ریلیز کیا گیا ہے, انہوں نے کافی دیر جو ہے وہ 9 مئی کے کیسز میں بھی وہ جیل میں تھی, تو اب ان کو ریلیز کیا گیا تھا تو دوبارہ سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا, بٹ اس حوالے سے کچھ کنفرم نہیں ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عالیہ حمزہ جو ہے ان کو ریلیز کر دیا گیا ہے. تو اس کے علاوہ پنجاب اسمبلی میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں احمد خان وہ بھی گرفتار ہونے والوں میں شامل ہیں, تو ان کو گرفتار کر کے ناظرین کرام قریبی جو چوکی اڈیالہ جیل کے قریب وہاں پہ ان کو جو ہے وہ لے جایا گیا, اور ان کی گرفتاری کے حوالے سے فردر جو ڈیٹیل ہے وہ ابھی آنا باقی ہے. آپ کو دفعہ پھر سے پتہ تو چلیں کہ اڈیالہ جیل کے باہر سے پی ٹی کی لیڈرشپ کو گرفتار کر لیا گیا ہے. آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے پولیس والا جو ہے وہ حامد خان کو جو ہے وہ کھینچ رہا ہے گرفتار کرنے کے لیے, اور ان کی گاڑی کو روک رکھا ہے, اور ان کی گاڑی کو پولیس نے اپنے گھیرے میں لے رکھا ہے, اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں پولیس بھی شامل ہے, پنجاب پولیس ہے, اور اس کے علاوہ بلیک یونیفارم میں اسپیشل جو فورس ہے پولیس کی وہ بھی شامل ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پی ٹی کی لیڈرشپ کو جو ہے ناظرین کرام گرفتار کر لیا گیا ہے. گرفتاری کی جو ٹھوس وجوہات ہیں اس کے حوالے سے ابھی کوئی بھی معلومات نہیں دی گئی, کچھ نہیں بتایا گیا. بہرحال آپ کے سامنے یہ خبر رکھنی تھی کہ جو پی ٹی کی لیڈرشپ ہے ان کو گرفتار کیا گیا ہے, اور گرفتار ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب وہ عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے اڈیالہ جیل کے پاس پہنچے تھے. تو جیسے ہی وہ اڈیالہ جیل کے مین گیٹ کے سامنے پہنچے تو وہاں پہ آلریڈی موجود پولیس کی بھاری نفری نے ان کی گاڑی کو اپنی کسٹڈی میں لے لیا, اور ان کو گرفتار کر لیا گیا, اور گرفتار کر کے ان کو قریبی جو چوکی ہے پولیس کی وہاں پہ ان کو لے جایا گیا. تو ناظرین کرام اس حوالے سے جو مزید ڈیٹیل ہے وہ ابھی تک ہمارے پاس نہیں پہنچی ہے, جیسے ہی مزید ڈیٹیل جو ہے وہ پہنچتی ہے تو اس حوالے سے آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا. خدا حافظ.